ناظرین پاکرم ٹی وی کے اسٹوڈیوز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ پروگرام روزے ہم اور کلام خدا۔ خداوند آپ کی زندگیوں کو یکسر تبدیل کر رہے ہیں۔ آج ہم پڑھیں گے، میں اس غریب برے کی مانند تھا جس کو ذبح خانہ کو لے جاتے تھے۔ ارمیہ نبی کا صحیفہ پڑھیں گے، اس کے 11 باب کی 18 سے 20 آیت مقدسہ۔ آپ ہمارے ساتھ ہیں اور آپ سن رہے ہیں خدا کے زندہ کلام میں سے۔ آج 28 مارچ اور ہفتے کا دن ہے۔ آئے خداوند، جس وقت تو نے ان کے کام مجھے دکھائے تو تو نے مجھ پر یہ ظاہر کیا تاکہ میں جانوں، اور میں اس غریب برے کی مانند تھا جسے ذبح کرنے کے لیے لے جاتے ہیں، اور میں نے نہ جانا کہ انہوں نے میرے خلاف مشورتیں کیں۔ یہ یسوع مسیح کے بارے میں پیشین گوئی کی جا رہی ہے۔ آؤ ہم درخت کو بمائے اس کے ثمر کے نیست کریں، اور ہم اس کو عرض زندگان سے کاٹ ڈالیں، اور پھر اس کے نام کا ذکر نہ کیا جائیں۔ پر آئے رب الفاج، آئے عادل منصف، تو جو گردوں اور دلوں کا پرکھنے والا ہے، ان سے انتقام لے، مجھے دکھا، کیونکہ میں اپنا دعویٰ تیرے سپرد کرتا ہوں۔ پاکیٹ ایم ٹی وی کی اس لائیو ٹرانسمیشن میں ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ خدا کے کلام کو سنتے ہیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو آپ اسے سبسکرائب کر لیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ لائک اور کمنٹ بھی کیجیے۔ آپ بھی اپنی بلاحٹ جو آپ ویڈیو دیکھتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں، کلام خدا کو دیکھتے اور سنتے اور اس پر عمل کرتے ہیں، پھر شیئر کرتے ہیں، آپ بھی شاگرد ہونے کے لیے اپنی بلاحٹ کو پہچانیے۔ دیکھتے رہیے پاکیٹ ایم ٹی وی۔ آمین۔